آج کل لوگ کرونا وائرس سے پریشان ہیں، ایک عورت مار سے پریشان ہے، اور ایک لاہور کلندر سے تو بہت زیادہ پریشان ہے۔ میں پاگل کا بچہ ہوں نا جو یہاں آیا ہوں۔ بھائی 200 روپے ایکسٹرا لے لے، مجھے اتار۔ ٹوٹ 22 کی 22 لڑکیاں میدان میں کھیل رہی ہوں گی تو کیوں نہیں لوگ دیکھیں گے؟ میں تو بہت خوش ہوں گی جب مجھے ثنا میر کے نام کے اوپر کسی اسٹیڈیم میں کوئی انکلوژر مل جائے گا۔ ہم تو ادھر ہی جا کے بیٹھیں گے۔ آج کل لوگ کرونا وائرس سے پریشان ہیں، ایک عورت مار سے پریشان ہے، اور ایک لاہور کلندر سے تو بہت زیادہ پریشان ہے۔ جبین، لاہور کلندرز نے PSL 5 میں بھی اپنی ہار کا سلسلہ جاری رکھا ہے اور ابھی تک ایک بھی میچ نہیں جیت پائی ہے۔ ڈس اپوائنٹمنٹ کی بات کریں گے تو پھر ہم یہ بھی بات کریں گے کہ ابھی تک PSL میں جو ہے نا خواتین کا رول زیادہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ یار جبین، مجھے ایک چھوٹا موٹا رول ایک پاسٹ میں ایک یاد آیا ہے۔ کون سا رول؟ پراٹھا رول، کباب رول، چکن رول؟ PSL میں رول ہے کہ مجھے یاد پڑتا ہے 2016 میں جو بلاول بھٹو کی جو ہمشیرہ ہیں بختاور بھٹو، انہوں نے PSL کی انوگریشن کی تھی، اور اٹ واز فرسٹ PSL کا جو ایڈیشن تھا 2016 میں، تو وہ انہوں نے انوگریٹ کیا تھا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ ایک خاتون سے وہ افتتاح کروایا گیا۔ ایک چھوٹا سا رول ایک تھا، شاید چھوٹا کہیں یا بڑا کہیں، لیکن یہ رول تھا۔ PSL جو اٹ سیلف ہے، اس کے اندر خواتین کی اتنی انکلوسیوٹی کیوں نہیں ہے؟ ڈائریکٹ انوالومنٹ اتنی نظر نہیں آتی۔ مطلب پہلے تو ہمیں نظر آتا تھا کہ جو ٹیم اونرز ہیں یا جو کارپوریٹ سیکٹر سے انوالوڈ ہیں تو ان کی اسپاؤزز ان کے ساتھ ہوتی تھیں، تو اس دفعہ تو ہمیں وہ بھی نہیں نظر آ رہی ہے۔ اور یہ ایک ڈائلیما ہے، مطلب ہمیں واقعی میں نہیں نظر آئی اس دفعہ کوئی بھی خاتون۔ گولف کارٹ کے پیچھے بیٹھی ہوئی دو خواتین گھوم رہی ہوتی ہیں، وہ PSL کے جو ہوتے ہیں، وہ بھی آئی تھنک اپنی جو پروڈکٹ پلیسمنٹ یا ایڈورٹائزمنٹ کا ہوتا ہے وہ اسی کو پش کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ جو ایڈورٹائزمنٹ ہے یا جو اس کی تشہیر ہے، اس میں تو خواتین کو یوز کیا جا رہا ہے، لیکن ایکچوئل جو ایک کسی عہدے پہ یا کسی پوسٹ پہ PSL میں اٹسیلف، کسی مینجمنٹ میں، اس لیول پہ خواتین نہیں ہیں۔ فار ایگزامپل آپ دیکھ لیں کہ چلیں ویورشپ کے لیے بھی، کہ کیمرہ پرسن جو ہوتے ہیں وہ جو میچ میں خواتین بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں ان پہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اچھا اس سے ایک امیج یہ بنتا ہے کہ جیسے بہت ساری خواتین میچ دیکھنے آئی ہیں، لیکن وہ صرف وہ 10 ہی ہوں گی، پورے میچ میں وہی دکھ رہی، وہ فوکس ہی انہیں کے اوپر ہو رہا ہوتا ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ مطلب اسٹیڈیم میں جو ہے نا کوئی 100s کی تعداد میں خواتین بیٹھی۔ اچھا جبھی یہاں پر ایک ابھی کچھ دیر پہلے میری نظروں سے ایک ٹویٹر پہ ایک تصویر جو ہے میری نظر سے گزری، کہ ایک لڑکے نے ایک پوسٹر اٹھایا ہوا ہے جس کے اوپر بڑی انٹرسٹنگ سی لائن تھی، بیچارے کا دل کا حال تھا، کہ وہ سینگ کہ وی آر ناٹ گرلس، یعنی کہ ہم لڑکیاں نہیں ہیں، لیکن ہم نے بھی ٹکٹ، مطلب پیسے دے کے ٹکٹ لیا ہے، اور ہم بھی یہاں میچ دیکھنے آئے، تو پلیز ہمیں بھی ٹی وی پہ دکھایا جائے، ہمیں بھی کوریج دی جائے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مطلب جو ہمیں فیمیل انوالومنٹ نظر آتی ہے ڈائریکٹلی، اتنی زیادہ نظر نہیں آتی، اور یو نو ایک چاہیے PCB کو یا جو بھی اسپانسرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ایکچولی ویمن کرکٹ میں انویسٹ کریں، کیونکہ آج کل اس میں ایکچولی سب سے بڑی کمی، جو مطلب ایلیفنٹ ان دا روم ٹائپ کی آپ بات کر لیں، تو وہ آپ اس کو دیکھیں کہ خواتین کی PSL ہے ہی نہیں۔ 5 years جو مردوں کی PSL چل رہی ہے، اور مطلب بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان میں کرکٹ آ رہی ہے اور انٹرنیشنل کھلاڑی آ رہے ہیں، اور مطلب بہت پازیٹیوٹی ہے، بہت سالوں کے بعد پاکستان کے لیے کچھ پازیٹیو چیز ہو رہی ہے اسپورٹس میں اور ہماری امیج کے لیے بھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خواتین، ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے پاس خواتین کی ٹیمز نہیں ہیں یا خواتین کرکٹ نہیں کھیلتی ہیں، ہمارے پاس اتنی ایگزامپلز ہیں، ثنا میر کی ہیں، ہماری اپنی ٹیم ہے، تو ایک تو PSL میں خواتین کا PSL ہے ہی نہیں، ایک وہ ایشو ہے، اور پھر ایک اور بڑا ایشو ہے کہ جو خواتین کرکٹ کھیل رہی ہوتی ہیں، یہ جو ہماری ٹیم ہے، ان کو ایز سچ اس حساب سے کوریج نہیں مل رہی ہوتی۔ اچھا یہ بات تو اپنی جگہ ہے کہ PSL میں مطلب خواتین کی نمائندگی نہیں ہے، بہت کم ہے، ایون PSL خواتین کا PSL بھی نہیں ہو رہا، لیکن ایک اور بات یہ بھی مجھے جو نظر آ رہی ہے کہ ابھی حال ہی میں خواتین کا جو ہے وہ وومن T20 ورلڈ کپ شروع ہوا ہے، لیکن اس کو بھی ٹی وی پہ اتنا زیادہ کور نہیں کیا جا رہا، کوئی کوریج نہیں دکھائی جا رہی، مجھے ہارڈلی کوئی نیوز نظر آئی ہوگی۔ ریسنٹلی آئی بلیو لاسٹ ویک ICC نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس کے اندر ہماری جو ویمنس کرکٹ ٹیم ہے اس کی کچھ خواتین جو ہیں
وہ بہت آسم قسم کی ایک بیٹ کے ساتھ بیٹ باکسنگ کر رہی ہیں اور وہ اتنی اچھی اور اتنی پازیٹیو اور مطلب اتنی خوش کرنے والی ویڈیو, بہت انرجائزنگ. اور مطلب آئی سی سی نے اس کے اوپر لکھا کہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ راک اسٹارز ہیں, لیکن انٹرنیشنلی ریکگنائز انفارچونیٹلی جب ہم اپنے سوشل میڈیا پہ جب ہم خود اس کو پوسٹ کر رہے ہیں یا آئی سی سی کی اوریجنل ٹویٹ بھی دیکھ لیں تو اس کے نیچے اتنے نگیٹو قسم کے کامنٹس ہیں فار دا ویمن. آپ کو نہیں لگتا ہوگا کہ وہ مردوں کے مقابلے میں اچھا کھیل سکتی ہیں, یا مطلب آپ کو نہیں لگتا ہوگا کہ ہماری خواتین کی کرکٹ ٹیم کیپیبل نہیں ہے. تو ایک وہ آن لائن پہلے تو خواتین کو اپنے آپ کو منوانے میں ہی اتنا ٹائم لگ جاتا ہے کہ وہ ایون بہت ساری خواتین جو کرکٹ کھیلنا چاہتی ہیں, اسپورٹس میں آنا چاہتی ہیں, ان کو پہلے تو اپنی فیملی سے پرمیشن لینے کا ایک مسئلہ آتا ہے, ٹھیک ہے. دین اگر فیملی پرمٹ کر بھی دے, پرمیشن دے بھی دے, دین پھر سوسائٹی کی طرف سے پریشر آتا ہے. وہ سب چیزوں کو فیس کر کے بھی جب وہ کرکٹ میں جاتی ہیں یا کسی اسپورٹس میں جاتی ہیں تو اس کے بعد ان کو اپنے آپ کو منوانے میں ٹائم لگتا ہے. اس کے بعد آپ پھر نیچے دیکھتے ہیں کامنٹس ایسے آ رہے ہوتے ہیں تو ایک وہ ڈی موٹیویشن ہوتا ہے. لیکن اس میں بات یہ ہے کہ ہماری آڈینس جو ہے, ہمارے پاکستانی لوگ ہیں, وہ ایکچولی اتنے ڈپرائیوڈ ہیں, ان کو انہیں دیکھا ہی نہیں یہ کانٹینٹ کبھی. تو اگر آپ ان کو جب تک انٹرٹینمنٹ کی آپ ڈرامے انڈسٹری تک ہی دیکھ لیتے ہیں, لیکن اگر آپ انویسٹ تو کر کے دیکھیں. اور اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کے تھرو یا چلے عورت مارچ کے تھرو اتنی ہم انکلوسیوٹی کی, ڈائیورسٹی کی بات کرتے ہیں, تو شاید اب شاید اتنا ہے کہ خواتین کرکٹ کو تھوڑی وہ اہمیت مل رہی ہے. تو اب اگر ہم انویسٹ کریں گے پراپرلی, کہ بجائے کہ نا اکا دکا اخبار میں یا یو نو آن لائن ایک چھوٹی سی ٹیکسٹ اسٹوری دیکھ لی, بجائے اس کے کہ ہم ایک کوریج دیکھیں یو نو ایک بڑے پیمانے پر, تو اس پہ انگیجمنٹ ڈفرینٹ آیا. جب ایڈورٹائزنگ کے لیے اور یو نو فیمیل جب کرکٹ اسٹیڈیم میں میچ ہو رہا ہے اور اس میں آپ نے فیمیل شکلیں دکھانی ہے, تو بھائی پوری کی پوری 22 کی 22 لڑکیاں میدان میں کھیل رہی ہوں گی تو کیوں نہیں لوگ دیکھیں گے یار, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی ہے. پی سی بی نے بھی اس دفعہ کچھ پازیٹیو انیشیٹو لیا جو ہمیں نظر آ رہا ہے فیلڈ میں پی ایس ایل کے دوران. جی بالکل, آپ صحیح کہہ رہی ہیں. عروج ممتاز جو ہماری پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے بھی کھیل چکی ہیں اور ہماری چیف سلیکٹر بھی ہیں ویمنس ٹیم کے لیے, ان کو اس بار کامنٹیٹر کے طور پر ان کی سروسز کو ہائر کیا گیا ہے. عروج کو انکلوڈ کیا جا رہا ہے میجر کرکٹرز جیسے رمیز راجہ کے ساتھ, تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ خواتین کو بھی کامنٹری کا موقع دیا جا رہا ہے میچز کے. اچھا ایک انٹرسٹنگ بات میں نے یہ نوٹ کی کہ جب عروج کی کامنٹری جو چل رہی ہے اور میں نے مطلب لوگوں کو سنا بات کرتے ہوئے کہ ان کی کامنٹری بہت اچھی ہے, تو اس میں کسی نے بولا کہ وہ جو ہے نا بالکل کریکٹ کرکٹ ٹرمز یوز کر رہے ہیں, تو وہ ایسے مطلب سرپرائز ہو کے انہوں نے بولا کہ وہ تو ایک دم کریکٹ کرکٹ ٹرمز بھی یوز کرتی ہے. مطلب ایسا لگ رہا تھا کہ خواتین کو کرکٹ ٹرمز کا پتہ نہیں ہوتا ہے, بہت ساری خواتین کو نہیں پتہ ہوگا, لیکن وہ کرکٹ کمنٹیٹر ہے اس کو تو پتہ ہوگا. مطلب اتنی چونکنے والی کیا بات ہے, کرکٹ کمنٹیٹر کے علاوہ وہ ایک سابق کرکٹر ہے, شی از سپوزڈ ٹو نو دیز ٹرمینالوجی. ایگزیکٹلی, وہ کھیل چکی ہے تو مطلب اس کو تو پتہ ہی ہوگا, لیکن اپیرنٹلی ہماری یہاں جو ہے نا اتنا زیادہ انڈر ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ مطلب وہی بات ہے کہ آپ کھیلنے بھی آئے وہاں تک پہنچے ہیں, مطلب اتنی ایکسٹرا ایک اسٹرگل ہوتی ہے کہ بھائی بندی کوئی بات کر رہی ہے تو وہ کوئی ڈھنگ کی بات کر بھی رہی ہے کہ نہیں, فوراً اس کو ڈاؤٹ کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ بی سی بی نے ایک سیریز یا کہہ لیں کہ ایک سائٹ انہوں نے یو نو شروع کیا ہے ہمارے ہیروز کے نام سے, تو اس میں وہ ہر میچ میں ایک انسنگ پاکستانی ہیرو کو آنر کر رہے ہیں, اور اس میں اٹس ناٹ لمیٹڈ ٹو اسپورٹس, تو اس میں اسپورٹس بھی انکلوڈیڈ ہے, آرٹ اینڈ کلچر بھی انکلوڈیڈ ہے, انٹرٹینمنٹ, ایجوکیشن, سائنس. تو اس میں ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ تین اسپورٹس بالکل, نسیم حمید ہیں جو ہماری فاسٹیسٹ رنر تھی ساؤتھ ایشیا کی, اس کے علاوہ ایک ہماری سائیکلسٹ تھی سمر خان, اور ماؤنٹین کلائمبر تھی سمینہ بی. ان تینوں کو ابھی تک جو ہے وہ پی سی بی کی سیریز میں پروموٹ کیا گیا ہے, ان کو ہائی لائٹ کیا گیا. سمینہ بیگ کا تھوڑا بہت مجھے معلوم تھا, لیکن مجھے نسیم حمید کا نہیں معلوم تھا. میں ایک یہ بات میرے ذہن میں آئی کہ مطلب ہماری کتنی ساری ہوں گی اس طرح کی اسپورٹس ویمن ہوں گی. نسیم کا تو کافی زیادہ ہے, شی از کوائٹ اے ہیرو, اور سمینہ بھی اپنے اون ماؤنٹینئرنگ میں دنیا بھر کے بڑے بڑے پہاڑ کلائم کر چکی ہیں. آخر میں یہی ہو جاتا ہے نا کہ ویمن اسپورٹس کے اندر انویسٹمنٹ نہیں ہے تو ہم لوگ کو پتہ نہیں چلتا. بالکل, آنے والی جنریشن کو بھی شاید ہی ان کو انفارمیشن ہو اس بارے میں. بٹ ہوپفلی جو اس پی ایس ایل یا جنرلی جو اس سال سے تھوڑی بہت مجھے چینجز نظر آ رہی ہیں ویمن کرکٹ پروموشن میں پی سی بی کی طرف سے اور دنیا بھر میں بھی, آئی ایم گیسنگ,
تو وہ ایک اچھا پازیٹیو اسٹیپ ہے کہ ویمنس اسپورٹس بھی ایک اچھی چیز ہے جس کے اندر آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. اچھا سوزینا, انویسٹمنٹ کی جو آپ نے بات کی تو ایک میرے ذہن میں خیال آ رہا تھا کہ ہم ابھی ہم ریسنٹلی راولپنڈی اسٹیڈیم کا ایک وزٹ کر کے آئے تھے اور باقی کراچی اسٹیڈیم اور لاہور اسٹیڈیم اور جتنے بھی اسٹیڈیم ہیں وہاں پر ہمیں کوئی بھی انکلوجر جو ہے وہ کسی بھی خاتون سے ان کے نام پر کوئی ہمیں انکلوجر نظر نہیں آیا. جاوید میاں داد کے نام پہ ہے, عمران خان کے نام پہ ہے, راشد لطیف, شعیب اختر, جتنے بھی بڑے بڑے کرکٹرز ہیں ان کے نام پہ انکلوجر جو ہمیں ہر اسٹیڈیم میں نظر آتے ہیں. بٹ میرا نہیں خیال, یا اف آئی ایم ناٹ رانگ, مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی انکلوجر جو ہے وہ کسی خاتون کرکٹر کے نام پر نہیں ہے. حالانکہ ہو سکتا ہے ثنا میر ایک بہت اچھا نام ہے, بہت بڑا نام ہے, بالکل بالکل وہ ایڈ کر سکتے ہیں. اور جب ایڈ کریں گے یہ بات یقینی کہ جب وہ ایڈ کریں گے تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہوگی پورے پاکستان میں. پی ایس ایل اس دفعہ جب شروع ہوا تو ہم نے کافی کنورسیشن سنی اس بارے میں کہ ویمنس کرکٹ کے اندر انویسٹمنٹ ہونی چاہیے, ویمنس اسپورٹس کے اندر انویسٹمنٹ ہونی چاہیے, اور ایک یہ بہت اچھا اسٹیپ ہوگا آنے والے کچھ سالوں میں جب یہ ایک ریالٹی بن جائے گی کہ ویمنس کا جو انوالومنٹ ہے اسپورٹس میں یا اور بھی ہمارے یو نو شعبوں میں وہ کتنا اسٹرانگ ہے اور وزبلی نظر آ رہا ہے, جینڈر اکوالٹی ہو گئی ہے. اور پرسنلی میں تو بہت خوش ہوں گی جب مجھے ثنا میر کے نام کے اوپر کسی اسٹیڈیم میں کوئی انکلوجر مل جائے گا. ہم تو ادھر ہی جا کے بیٹھیں گے, وہیں ہمیشہ ہمیشہ اسی کی سیٹیں بک کریں گے. بس انڈیپینڈنٹ اردو کے ساتھ اتنا ہی.